عصمت رقیہ دی جوڑی دی اے ظالم آدھے جدہ 13 پوڑیاں بلند میں کمرے دے سامنے آیا تا تالا چابی لمن مستے زوجہ نو ماریا ہے زخمی کیتا ہے اس اپنی موت قبول کی تھی اس آکھے میں چابی نہ دے ساں اے ظالم نے پتھر دے ایک ٹکڑا چاہیا ہے ایک ٹکڑے دے نال اس تالا تھوڑنا شروع کیتا ہے میرا توڑے تے سوال ہے اس ضربان تالے تے لگ دیاں پریاں نہیں یتیمان دے ہاں تے لگ دیاں پریاں ریاض القدس لکھتا ہے نام نے لالچ جتنا اندھا ہو چکیا اس چراغ روشن کرنا بھی مناسب نہیں سمجھیا ان دی اکھاں میں چمک آئی ہے جی میں دروازہ کھلے رہنا کہ بچیاں نے چیخو پکار شروع کی تھی ہے نکا بڑے نو آدھا لگتا ہے بات کوئی مسلمان آگئی ہے ماتمی نال گالے اگاں ٹر دے بچے پچھا ٹر دے نو ماتمیوں لب دے ظالم دے دوئیں ہاتھ معصومہ دیوں چوٹیاں دے آئے سیادہ بیمار نہیں ہسی تیرے مہمان یا زہرا یا میرا مولا سیادہ بیمار نہیں ہسی آج جہاں تیرے گھر تیرے مہمان ہائے کر کے رومانا لیا میں معافی دے آئے نہ کہ میں لکاواں حوصلہ میرا بچہ تیرا مقدر بڑا چنگا ہے تو اپنے منہ تے ماتم کیتا ہے تینوں پھرا نہ لیا ہے آئے رقیہ دادا جڑا پھرا مچھوا نہیں سکتا جنت دل مارچ مارے رو رو گیا گیا ماما بازیا جاوے تابوتاں دے نال ودے ماتم کریا ہے سال بعد آنے محرم اگلے سالو ہو سی جیڑا سین نو منظور ہو سی ماتم کر کے روانہ لے جوانہ اور قیامت دا منظر ظالم محمد دے دوئیں ہاتھ نہ بلائے اگر بردہ چلو نہیں پڑھدا میں نہیں پڑھدا میں لکاوے نا میں نہیں پڑھدا میں لکاوے نا میں نہیں پڑھدا اگر میں پڑھ دیتی ہو روایت کوئی جوان ہونے مر جاسی اس نے بدلے سے کو روایت پڑھدا قاتل کتنا ماریا جتنا شام تائیں شمر سکینہ اتنا ہجرہ سے جھارے رقیہ ساری رات سید سمجھ کے اجر رسالہ اشارہ میں کرنا ہے چکوال دا ماتمی قدر کرے چیئے ظالم کی کام کیتا ہے دعا پھرامان ہوئے تھمے دے نال بنے ہیں کوئی ہے ماتم کرنا اللہ ساری رات ابراہیم دے پیر زمین دے نہیں لگے رو رو کیا دا ظالم محیا کر سا رسول دیا حصے دی مقام ہے میرا بچہ توڑے حصے دی مجلس ہے آئے کر کے رومانا لیا بندے آدھے شیعہ رونے شیعہ مر کیوں نہیں بندے اور جبانا قیامت دا منظرہ چاڑ پہ آئی دا دہڑا کوفے دے موزنہ کیا اللہ اکبر میں مر جاؤں جملہ نہ پڑا کمی میں تھمبے نہ لوں بے ہوش بچیاں نو چھڑایا
च नप ले, इब्राहिम दे हथ च नप ले, मेरी लाहौर दी मलका तेरे फिरा दा नौकरा लुकामा हो सकते मेरी जिंदगी दी आखिरी मजलिस होवे। आदे इब्राहिम जाग, मोहम्मद जाग, सारी रात जख्मी सैयद पहली पौड़ी दे लथे बच्चे आंख नहीं खोली है, तू ही ते आया है जख्मी आंख नहीं खोले, त्री पौड़ी को धक्का मारे गली गोली नहीं आई
सानू जींदे इब्न ज़ियाद को ले जा फसाहत बलागत भी याद नहीं मत शहर चो कोई शिया कौन मेरे को खास न लवे हद बन गया दिन जालिमा सन मार नहीं असी बेजुर्मा सी तेरा कोई गुनाह नहीं कीता सन बाजार च वेच छोड़ शाला मां सुनदी पई उन्हें आदा वक्त नहीं मैं तनु कत्ल जरूर करना हद बन गया दिन नमाज पढ़न दे थोड़ी नमाज से दरैन कुर्बान कर देवा तारीख दा अगला लफ्ज़ दोवां भिरावां ने मिट्टी नाल तयम्मुम कीता दोवां भिरावां ने दरिया दी मन ते दसे भिरावां ने नमाज पढ़ी गई नमाज दोवें भिरा एक वे दे गल च बाई पाक रोवण लग पैणगी अज अमड़ी होवे हा पग लगी है साडा आखिरी टाइम है हुण सन बचावन वाला कोई नहीं कातिल आदम किवें मार नहीं है औलाद वाला बंदा किवें बर्दाश्त करे सी कमीना तमाचा मार के आदा पहले अपने कमीज रहा जना गलियां च मातम करना मोहम्मद आदा हया कर कमीज ना लहा कोई कफन समझ के दफन करे सी ए चाट मार के आदा कफन दिना लोड़ आउंदी है दिना दफन होना होवे ते दफन हो होंदा है जना कोई वारिस होवे चकवाल वाली आवाज़ां दा नाम आया परली मां को आवाज आई है मदीना छोड़ आईया तुम्हें फिरा कर पे कातिल अलमो कर गया दिल पर्दा कर साडी माया गई तुम्हें फिरा निकल गया बन गया दिन साडो ना कर समझ के अकबर दा फुलत बरी रोंदे आओ जिंदगी दा कोई पता नहीं केड़ी जात रुक जावे आसरी मैं ओ जवानों साहब किताब लिख दें बड़े फिरा चोला लहाया इब्राहिम दी केड़ी हालत तनियां खुलेंदा जरा 5 सालां ते फिरा या पुत्र नु झिड़क दे के आखी चोला लहा जदा खोलन लगे बटन तो वक्त छिड़क दे क्या कि जल्दी लहा बच्चा घबरावे सी मातमी दी ज़ियारत करना चाहना है इब्राहिम नु चाट मारी जल्दी लहा मातमी नाल गले बड़ा फिरा निके दम चुक गया दे पाड़े इन्ना लिल्लाह या हुसैन हो अल्लाह चाट चोला रहवे नहीं सजना दा समाया अपनी नो मिल नहीं सकते नहीं मामा मदा छोटा फिरा रो रो के आता है झिड़का देता है या ज़हरा या सैयदा आपको मैं कुर्बान सुनामा बोलो चबाला लियो मसाए आशिक लोगों अजे ना गई ना अजे नहीं बराम की होनी मसाए पढ़ना अजे कल भी जल्दी होई है किस्मत नाल रलने कोशिश कर लगिए मुकाम होनी चाहिए अगू कोई बरामगी होवे जिस जगह पे होवे अगू जेड़ा ताबूत होवे इस जगह तो होवे पता नहीं कहंदे पासे नाल सजाद रख रोंदा बैठा आए करके रोमन वाले इस मजलिस से सिर्फ तुम ते मैं नहीं कई बहन में आई हुई है अल्लाह मोहम्मद का दुनिया आई साडे तका दे जेदा जनाजो दे उंदी मां ते बहन जरूर आंदी है आए करके मुकाम जमानो बड़े फिरा बंद नहीं पड़दा बड़े फिरा छोटे दा चोला पाड़ के लहाया मोहम्मद प्यादा इब्राहिम घबरावी नहीं गौर नाल सुन अम्मा फरमाया जिदे जव्या है कट्ठे जव्या है रो के प्यादा है मैं तेरा इंतजार कर सा जल्दी आवी घबरावी ना तेरा नाना अली वारिस है रो के आदा जितनी देर तलवार चल ना जावे मेरी आँखी चो हक न चावे फिर आदे सामने मोहम्मद गर्दन झुकाई आदमी जवाना कातिल तलवार चाहिए इब्राहिम तड़प गया
شیعہ سنی بھائیوں قاتل نے تلوار ماریے قاتل تلوار ماریے لاش چاہ کے فرات سٹیے لاش ٹوری نہیں لاش ہو گئی ہے کٹیاں یا رگاں جو آواز آگے جلدی آ میں تیری انتظار کیا کرتا اور چکوالا لیوڑا آخری بہنے میں پردہ نہیں پہندا قاتل آدھے میں واپس آیا تا پھر آدم چھولیے جبائی بیٹھا اور میں دھیاں دے پردے قربان کرا قاتل آدھے ابراہیم تیاری کر تیرا سر کٹنا ہے تقدیر بھی رو پئی عرش ہل گیا زمین زلزلہ قاتل آدھے ٹھہر جا انج نہیں ود جی میں آدھا شیعہ سنیوں بھرا دے کٹے ہوئے سر دے اوپر اپنا سر رکھ رہا قاتل آدھے ہمار سر آدم نہ پرسا لیا جنازے قاتل آدھے مدار کی پڑے تمہاں پھرا مدلیا مار کریں ہمیں اماں ساڑھے سامنے پیٹے گھر دائے میرے عباس دے ہائے تیرے وطنوں ہے یا شام تے کوفہ کردہ رو رو کیا دا ایک کو سگیا ہے ایک کو سگیا ہے آرمانہ کریا جی لکھ میری آتھا شرط ماتم رکھوسا اے او جنازے جنہاں کسے دفنایا کوئی نہیں آئے کر کے رومان آلا دعا پھر آواد لین آیا نتمان کریں گے آمین آئے ساڑھے سامنے پیٹے آئے بھرتا میرے بیر عباس دی میرا دل جنازے سامنے آ جاویں ایک میری سارے جنازے ویکھو سارے ویکھو یوں غریب ہے جنہاں قاتلی والے دے مارے ہیں کئی کا پیادہ ہے عید دیتے جو چپوترا دے ہر ماتا دل خود سمجھے او ماں گزری سامنے آگے آنکھوں کا ہم دعا بنا بولو چکوار کی بات نہیں ہو کر ظالم خوف خدا چاہے